Wajahnya is makam par pahunche hain, is jagah par aaye hain, taaki apne imam e waqt fursat de de. Kaun imam ke jo muntaqi mein khune Hussain hai, kaun imam جو زارت ناحیہ میں ارشاد فرما رہا ہے سلام کربلا کے اس شہید پر جس کی تہنی پسنی ٹوٹ کر پائی دربا. سلام کربلا کے اس شہید پر جس کو اس کے خون سے غسل دیا گیا. سلام کربلا کے اس شہید پر جس کی تعلیم اس کے خون سے خطاب کیا گیا. اللہ اکبر. میرا امام سلام کہہ رہا ہے کربلا کے شہداء کو یاد کر کے, کبھی کربلا کے اسرا کو یاد کر کے, اور جب نبی سجودہ کو سلام کیا تو اس طرح کہا سلام کربلا کی اس بلندی بچی پر اور جس کے تماچے مارے گئے, جس کے کانوں پہ بم نے چھینے. اللہ اکبر. عزیزوں گریا کر لے, یہ آپ کے سامنے اماریاں ہے نا, آپ اماریوں کی زیارت کر رہے ہیں, یہ اماریاں سنسان نظر آ رہی ہے, یہی اماری جو 7-8 ہجری کو مدینے سے نکل رہی تھی نا, بڑی شان و شوکت سے نکل رہی تھی. مرادی ندا دے رہا تھا, اے مدینے والوں اپنی آنکھوں کو بند کر لو, اتنے کلثوم آ رہی ہے. اے مدینے والوں اپنی آنکھوں کو بند کر لو, ارے ثانیہ تہرا آ رہی ہے, ارے ثانیہ تہرا آئی, اب یہ قدم آگے بڑھے, اب پاس آگے بڑھے. ایک نے ہاتھ آگی, اب باپ نے بازو دے دیا, حسین نے بازو پکڑا, حسین کو سوال کیا, لیکن اب یہ جو ہماری واپس آ رہی ہے. سن سکتے ہیں نہیں تو تاریخ بتاتی ہے جب یہ ہماری کربلا پہنچی ہے نہ رہا ہو کر, تو تاریخ بتاتی ہے جناب زینب اتنی کمزور ہو گئی تھی. Yeah.
Hello.